हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज हम जा रहे गाइस मैं समझ रहा हूं, तो एचडीआई का बहुत बड़ा इस्तेमाल होने वाला है। तो शाकिर साहब कबला और बुलबुले बागे मदीना रिजवान साहब आने वाले हैं। तो हमारे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। हम आगे जाके मिलते हैं, चलिए। एक काला करोटा हबशी ऊंट पर बैठकर पानी के मशकी से लेकर जा रहा है, उसे पकड़कर हवा। क्या बोलते, किसका झंडा? ग्यारहवीं वाले का। एक है बारहवीं वाले का। वो झंडे घर को लगे तो तुम एक घर में आज परेशान है ना, एक दूसरे को शक्कर है। वो घर भी ठंडा, उस घर में बरकत होगी, उस घर में जादू नहीं चलता। क्योंकि चंद्र पर लाई रहा इल्ला वहां पर रसूल ना होगा, उसका नाम होगा। रात में कोई अगर बैठ कर कब्रिस्तान में अमलियात कर रहा है घर के ऊपर, और वहां से वो अमलियात करके हमारे घर में वार कर रहा है, तो झंडा हर वार को काटता है और हमारी और घर की हिफाजत करता है। मुफ्ती आजम हिंद के नाम से याद करते हैं अमीन सुन्नी दावत इस्लामी अलहाज हाफिज बुखारी मोहम्मद शाकिर अली नूरी साहब ने तशरीफ लाए, जिनकी तकरीरों से, जिनके बयानात से सैयद अमीनुल खादरी जैसी हस्तियां हमें मिली हैं, जिनके बयानात से सादिक रज़वी साहब जैसी हस्तियां हमें मिली हैं, उनकी तकरीरों से कई एक लोगों में जिंदगियां बदल गई। वो हस्ती अल करीब आने वाली, उससे पहले कि आकर आप बैठ जाए, जो लोग इधर उधर खड़े हैं, इधर उधर जो लोग खड़े हैं उनसे भी हमारी गुजारिश। बुलबुले बागे मदीना तशरीफ ला चुके हैं। सुहाना
گردش کر رہا ہوں چاند جھک جاتا دل انگلی اٹھاتے درد میں چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے درد میں جانی چلتا تھا اشارہ پر کلو نہ لوٹتا شاگر علی نوری صاحب قبلہ تشریف لا چکے ہیں خواجہ
گزشتہ اجتماع کی تقریر
ساتھیوں کو یاد ہے سفر کے دوران اس کا تذکرہ انہوں نے کیا اور اتفاق سے آج میری گفتگو کا موضوع ہے صدیق اکبر کی پسند ہے اور اسے آپ سن چکے ہیں گزشتہ اجتماع میں لیکن بہت مختصر کرنے والے عاشق رسول نہیں تھے وہ سچے عاشق رسول تھے زخموں سے نڈھال ہونے کے باوجود بھی نہ اپنی جان کی پرواہ ہے نہ کسی کی پرواہ ہے جو اپنی پسند تھی اس کا اظہار کیا النظر الی وجہ رسول اللہ حضور کے چہرے کو دیکھنا رات کی تاریکی میں کبھی نکلتے تو اپنے ابو بکر کو کھڑکی پر دیکھتے ادھر سے حضور ابو بکر کو دیکھتے ادھر سے حضور ابو بکر صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھتے کیا کیفیت تھی کیا محبت تھی اللہ اور پھر کسی تو اے رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں اس عقیدے پر قائم رہو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے ایسے فرستادہ پیغمبر بن کر جلوہ کر ہوئے جو کل بھی دیتے تھے آج بھی دیتے ہیں اور ہمیشہ دیتے رہیں گے دینے والی حقیقی معنوں میں ذات اللہ کی ہے لیکن اللہ عز و جل کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما انا قاسم نہیں بانٹنے والا ہوں اللہ عز و جل حضور کے صدقے میں حضور کی بارگاہ سے ہم سب کی جھولیوں کو بھرتا ہے اور پھر اگر تھوڑا سا نہ سمجھ میں آتا ہو تو قرآن کی روشنی میں سمجھا دوں کہ حضور کی بارگاہ میں یا کسی اللہ والے کی بارگاہ میں جانے سے کیا فائدہ ہوتا ہے تو قرآن کہتا ہے ان رحمت اللہ قریب من المحسنین بے شک اللہ کی رحمت قریب ہے احسان کرنے والوں سے نیکی کرنے والوں سے تو حضور سے بڑا احسان کرنے والا کون ہے سلمان ہے سچائی کو اپنانا چاہیے اللہ رب العزت جل جلالہ آقا کریم رؤوف الرحیم علیہ التحیت و تسلیم کے صدق و طفیل ہم سب کو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے اور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ المولا تبارک و تعالیٰ عنہ کی تعلیمات و محبت میں زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے وما علینا الا البلاغ المبین آپ سنی دعوت اسلامی سے وابستہ ہوں اس کے ہفتہ واری اجتماع میں شریک ہوں اس کے مبلغ بنے اور دین کے کام کے فروغ کے سلسلے میں آپ ساتھ دینے کی کوشش کریں السلام علیکم ورحمۃ اللہ دونوں کے لیے بیٹھ جائیں جو حضرات بھی سلسلے قاربیہ میں حضور امیر سنی دعوت اسلامی سے مرید بننا چاہتے ہیں اور خواتین بھی کثیر تعداد میں آئے ہیں جو مرید بننے کا ارادہ رکھتے ہیں اپنے الٹے ہاتھ میں سیدھے ہاتھ کو رکھ لیں اور حضور والا جیسا پڑھائیں وہ ایسا پڑھتے چلے جائیں ایک ضروری ہے نا سماعت فرمائیں ایک ضروری ہے دیکھیے دعا مقتبہ الرحمن الرحیم استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ توبہ کرتے ہیں پچھلے سارے گناہوں سے آج کے بعد ہر گناہ سے بچنے کی کوشش کریں گے ہر فرض واجب اور سنت ان کے وقتوں پر ادا کرنے کی کوشش کریں گے ہم سلسلے قادریہ نوریہ برکاتیہ میں داخل ہوتے ہیں اے اللہ ہمیں غوث پاک کے غلاموں میں قبول فرما قیامت کے دن ان کے ساتھ حشر فرما الہی خیر کردانی پاک کے شاہ جیلانی الہی خیر کردانی پاک کے شاہ جیلانی الہی خیر کردانی پاک کے شاہ جیلانی وافقد امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد
برحمتك يا ارحم الراحمين. خلي وجهي السلام. بیماروں کو شفا نصیب فرما، پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما، جو مومنین و مومنات اس دنیا سے کچھ کر گئے ہیں ان کی مغفرت فرما. یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. شاید آپ ایک راز جاننا چاہیں، کیونکہ ثواب کا کام ہے، کافی میں بھی کچھ جمع ہو جائے گا تو میں بتا دوں. جب ہم کافی میں پھنسے تھے نا، تو ہم نے ہماری اہلیا کو فون کیا ٹھہرا ہوا ہے، نہیں پہنچ سکیں گے. تو ان کی عادت نہیں، جب بھی گڑی آتی ہے تو وہ فوراً نظر مان لیتی ہے کہ میں جو بتا سکتی حاضر کی پڑھوں گی، اور اگر مطلب کام ہو گیا تو شکرانہ جو بتاتا ہے. نظر مانگی سلا کی سب جب بھی کوئی تکلیف یا پریشانی آئے تو دو رکعت سلاۃ الحاجت کی نیت کر لیں، اور دو رکعت نماز حاجت پڑھ لیں، اور اللہ کی بارگاہ میں یہ عرض کریں کہ مولا یہ کام ہو گیا تو ہم دو رکعت شکرانے کی ادا کریں گے، انشاءاللہ سجدے کے صدقے میں کام ہوگا. سبحان اللہ.